کرو، ماتم کا تعلق کسی سے، اٹھاؤ تذکرہ الاولیاء کتاب، فرید الدین عطار رحمت اللہ علیہ غزوہ احد میں میرے آقا دو جہاں کا اقتال زخمی یا شہید ہوا، جو ادھر تھے سب کے پورے رہے، جو عاشق تھا دور قرن میں بیٹھا اس کے پاس ایک بھی نہ، 32 کے 32 پتھر پکڑا ایک توڑا، پتہ نہیں سرکار کا دوسرا ہوگا، دوسرا توڑا شاید سرکار کا تیسرا ہوگا، 32 کے 32 نکال دیے، ایک گناہ کر دینے ماتم گناہ، سنے نیکی پہ انعام آتا ہے گناہ پہ عذاب آتا ہے، یا تو ماتم کی وجہ سے تھکے ہو میری تائید کرو، نیکی پہ انعام آتا ہے گناہ پہ عذاب آتا ہے، اب ایسے کر لیجیے اس کے مصطفیٰ کا ماتم کیا، داد جو توڑ دیے، اگر تو اب ایسے کرنی پہ عذاب آیا تو ان سب پہ آئے گا، اور اگر اب ایسے کرنی پہ کیلوں کا انعام آیا، بس معاف کر دیجیے مجھے، بس عزیزو اب میں آپ کو بتاؤں آخری میرا لفظ، مصائب بھی انشاءاللہ العزیز اگلی مجالس میں پڑھوں گا، جی میں عرض کرتا ہوں، سن جملہ سن لیجیے، اللہ نے قربانی والے 2 مہینے دونوں اکٹھے رکھے، ذی‌الحج بھی قربانی والا مہینہ، محرم بھی قربانی والا مہینہ، وہ سال کا آخری مہینہ، محرم سال کا پہلا مہینہ، اس میں بھی نبی کے بیٹے کی یاد ہے، اس میں بھی نبی کے بیٹے کی یاد ہے، وہ ابراہیم کے بیٹے کی یاد ہے، یہ محمد کے بیٹے کی یاد ہے، ابراہیم کے بیٹے کی یاد میں فرقے ختم، سنی شیعہ کے گھر گوشت دے رہے، شیعہ سنی کے گھر گوشت دے رہے، اہل حدیث شیعہ کے گھر گوشت دے رہے، شیعہ اہل حدیث کے گھر گوشت دے رہے، ابراہیم کے بیٹے کی یاد میں نہ مذہب نہ فرقے نہ مسلک سارے اکٹھے ہو جاتے ہو، محمد کے بیٹے کی یاد میں شیعوں کو الگ کر دیتے ہو، تم نے قیامت کے دن ابراہیم کے مدے لگنا ہے کہ محمد کے مدے لگنا، بس ایک پیغام ایک سوال، اجازت دیو تو میں بھی آ تھک میں کرا، پاکستانی قوم سے وہ بعد ممبر بھائیوں کے حوالے